अस्सलाम वालेकुम जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल मैंने आपसे कहा था कि रेफरेंस आपको दूंगी कि फ़कीर, हम सब फ़कीर हैं। उसका है जी 35वीं सूरत है, 35th सूरत, उसकी 15th आयत है। मैंने आपसे कहा था आप लोग ले आया करें, लिख लिया करें, वो कोई एक कॉपी एक पेन रख लें अपनी उनके स्पेक्ट्स वगैरह के या वॉलेट के साथ रख लें, वरना याद नहीं रहता है ना। तो ये लिख लिया करें, फिर जाके उनको देखा ज़रूर करें, ठीक है जी। अच्छा जी, और वो जो अबू जहल ने कहा था ये सरदारों ने आके कि जी हम पे पत्थरों की बारिश हो जाए, वो कौन सी आयत है? वो आयत है जी 8वीं सूरत है, सूरह अनफाल, उसकी है 32वीं आयत। तो इसमें यानी कि ऐसे ही बंदे को लगता है कि शायद ये ऐसे ही कोई बात होगी, ऐसे तो नहीं होगा कुरान मजीद में। तो जब आप आयत देखते हैं, मतलब बड़े बड़े पढ़े लिखे भी लोग, मसलन के मलिक साहब है ना, वो बहुत पढ़े लिखे हैं, प्रोफेसर हैं सारी ज़िंदगी, मुझसे बहुत ज़्यादा उनका इल्म है। तो बट कभी मैं इस तरह की मैंने बात की ना, कहते क्या ये वाकई में कुरान हकीम भूल जाता है बंदे को। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डेथ हुई थी तो उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या कह रहे थे? जिसने ये कहा वो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, वो नहीं फौत हो सकती, जिसने ऐसे कहा मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा। तो जब आके अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो वाली आयत पढ़ी कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम भी इंसान हो, तुमसे पहले भी रसूल गुजर चुके हैं, तो अगर फ़ाइम माता, अगर तुम मर जाओगे तो क्या ये सारे के सारे उल्टे पांव फिर जाएंगे? ये वाली आयत जब अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पढ़ी तो उमर रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं ये तो आयत, और सारे साहबी ये कहने लगे कि ये तो हमें कभी आयत का ख्याल ही नहीं आया कि ये हमने पढ़ी हुई है, ये कुरान की आयत है। याद नहीं था उन्हें, क्योंकि वो गम इतना बड़ा था कि वो उन्हें, जिसको कहते हैं ना कि होश उड़ जाते हैं बंदे के, उसको नहीं है। तो उन्होंने बाद में कहते हैं हम सारे साहबी वो वाली आयत हम पढ़ने लग गए, तो हमें ये तसल्ली हो गई कि यस इट कुड हैपन, कि भाई ये नहीं हो सकता कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी फौत ही ना हो, वो हो गए हैं फौत, ठीक है जी। तो ये बात है, इसलिए मैं आप लोगों को रेफरेंस देती हूँ कि भाई पत्थरों की बारिश की, उन्होंने बारिश की दुआ मांगी बाकायदा, कि अगर हम ये मतलब नहीं मान रहे अल्लाह जी आपकी बातें, तो आप हमारे ऊपर पत्थरों की बारिश कर दें। कल मैंने कहा था ना कि ये एक आयत है, तो उस आयत का रेफरेंस ये है कि वो सूरह अनफाल की 32वीं आयत है, ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम आज जो कुरान की एक टर्म है जब्बार, वो बहुत सी जगहों पे यूज़ हुई है। और जब्बार, आपने लफ्ज़ सुना है जब्बार, तो आपके दिमागों में क्या ख्याल आया है? किस किस्म का बंदा होगा वो? सख्त, सरकश, जालिम, मारने वाला और हर काम अपनी मर्जी से निकालने वाला। 9 जगह पे, हाँ जी, 9 जगह पे ये जो जब्बार का लफ्ज़ है कुरान हकीम में इन्हीं मानों में यूज़ हुआ है जो आप कह रहे हैं ना सारे, और जो हमारे दिमागों में है। जब्बार का मतलब सरकश और सख्त। जैसे कि मैं आपको उसका उर्दू का तर्जुमा बता देती हूँ कि उर्दू की डिक्शनरी में जब्बार का क्या मतलब लिखा हुआ है। सरकश, सरकश, ज़बरदस्त, अजीम, बहुत बड़ा, मगरूर, उसको गरूर भी बड़ा है कि मैं कर सकता हूँ, जो मैंने करना है मैंने करना है, मैं करके छोड़ूंगा। और मुतकब्बिर, मुतकब्बिर का मतलब तकब्बर है, उसमें बहुत ज़्यादा वैनिटी उसकी बहुत ज़्यादा है कि मैंने जो करना है ना मैंने करके छोड़ना है, ठीक है जी। ये इसका मतलब है 9 जगह पे जो आयतों में है। एक जगह पे ये अल्लाह ताला के लिए यूज़ हो गया लफ्ज़ है, जब्बार का लफ्ज़ अल्लाह ताला के लिए यूज़ हो गया। और एवं ही नहीं मैं कह रही, ये सूरह 59 सूरत है, उसकी 23वीं आयत है, वो है अल मलिकुल कुद्दूस सलामुल मोमिनुल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बार अल मुतकब्बिर भी आगे, यानी ये अल्लाह ताला का नाम है जी। लो जी, हुण की करिए, इसका तो मतलब इतना, मतलब कि और तरह का है। और अल्लाह ताला तो और तरह का है, वो तो रहमान है, वो तो रहीम है, वो तो गफूर है, वो तो गफ़ार है, वो तो अफून है, माफ़ करने वाला। तो ये क्या मतलब है? ये जब्बार कैसे हो गया अल्लाह? और कुरान में उसने, अल्लाह ने खुद अपना नाम जब्बार बताया जी। मैं बड़ी परेशान होती थी कि इतना रहमान, इतना रहीम अल्लाह,
उसके लिए ये जब्बार का लफ्ज़ है, ये हज़म नहीं हो रहा ना, आपको भी नहीं हो रहा ना कि भाई ये कैसे हो सकता है कि इतने खौफनाक जिसके मतलब हैं वो अल्लाह ताला का भी नाम हो, तो ये कैसे हो सकता है। तो ऐसे ये हो सकता है कि जब हम उसमें, अब उसका इंग्लिश का भी मीनिंग मैं आपको बता दूं, जब्बार का, जब्बार का इंग्लिश में मतलब है टू, ये सबसे एंड में बोलूँगी, ये रिस्टोर, हेल्प, रिलीव, फोर्स और कंपेल और पावर। फोर्स, कंपेल और पावर। कंपेल का मतलब मजबूर करना किसी को, पावर के साथ मजबूर करना किसी को, ये, और रेस्टोर करना भी है इसका एक मतलब। इसका मतलब हेल्प करना भी है, इसका मतलब सेट ब्रोकन बोन्स भी है। टू सेट, जबरा का मतलब टू सेट ब्रोकन बोन्स, टूटी हुई हड्डियों को, डिसलोकेट हुई हड्डियों को वापस उनकी जगह पे रखना, जोड़ना, हड्डियों को जोड़ना, जबारा का। और जबीरा मतलब इसी का है ना, जबर जबीरा। तो वो उस स्प्लिंट्स नहीं होती वो जो लकड़ी की, या प्लस्तर आजकल तो हो जाता है ना, वो तो ऐसे लकड़ी एकदम, आप कहीं बाहर गए हुए हैं, है ना, पिकनिक वगैरह पे, वहाँ कोई गिर गया तो आपके पास फर्स्ट एड वो बॉक्स होता है, तो आप उसमें से वो लकड़ी की स्प्लिंट्स ही होती हैं वो निकालते हैं, जहाँ आपको फिक्र होता है कि यहाँ हड्डी ना टूट गई हो, उस पर आप वो स्प्लिंट्स दोनों तरफ रखते हैं, ऊपर कोई चीज़ बांध देते हैं ना, उसको टाइमली रिलीफ देने के लिए। फिर आप अपने ऑर्थोपेडिक पास जाते हैं, लेकिन फौरी तौर पे आप वो जो लकड़ी रखते हैं उसको स्प्लिंट कहते हैं। तो हमें गर्ल गाइड्स में ये सिखाते थे कि अगर आपके पास ना भी हो फर्स्ट एड में या बॉक्स में, तो आपने कोई कहीं से लकड़ी ढूंढनी है जो प्लेन हो और उसको रख देना है और उसको बांध देना है, तो उसको भी जबीरा कहते हैं। यानी हड्डी जोड़ने वाले बंदे को जब्बार कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्यों? आपको कभी आपने किसी को देखा हो, या खुदा ना खास्ता आपका पैर या ये गुट जिसे कहते हैं, ये कलाई या उंगली, जोड़ कोई निकल गया हो, निकल जाता है ना जोड़, कंधे का जोड़ निकल गया हो, कोहनी का जोड़ निकल जाता है, बच्चों के तो अक्सर निकल जाते हैं। अब ज़रा याद करें, कोई आपको वाकया अपनी फैमिली में याद है ऐसा कि जिसकी हड्डी जोड़ निकल गया था, इवन उंगली का छोटा सा एक ये वाला जोड़ डिसलोकेट हो गया था या टूट गया था। टूटने को तो बाद में हम करते हैं, पहले मुझे ये बताएं कि डिसलोकेट हुए किसी बंदे को आपने देखा हुआ है? अच्छा, यहाँ पे लाहौर में वो क्या होते हैं, उनको ऑर्थोपेडिक तो सर्जन होते हैं ना, वो एक जिनको पहलवान कहते हैं, जराह कहते हैं, आई एम सॉरी, वो पहलवान भी कहते हैं उन्हें वैसे, और ज़्यादा ही कलोकियल जो लैंग्वेज है ना उसमें उन्हें पहलवान कहते हैं ना, है ना, एम आई राइट नौशीला, है ना? अच्छा, मैंने समझा जराह तो ज़रा थोड़ा सोफिस्टिकेटेड लफ्ज़ है, बट बिल्कुल जो कलोकियल पंजाबी है उसमें उसको पलवान कहते हैं, है ना। तो बहरहाल वो जो होता है जी, वो क्या कर, उसके पास आप फौरी तौर पे अपने बच्चे को, या जो आपका वो हुआ होता है डिसलोकेट होता है, जिनको इसके ऊपर वो होता है कि भाई हाँ ये कोई इंसान है, या ये कोई माइंड अप्लाई करने वाले लोग हैं, या इनको कोई इल्म है, तो जब उनके पास आप लेके जाते हैं तो वो अपनी फोर्स यूज़ करता है, वो ज़बरदस्ती करता है आपकी चीखें आसमान पे जा रही होती हैं। जब वो डिसलोकेट हड्डी को अपनी लोकेशन में वापस ला रहा होता है तो चीखें आसमान पे जा रही होती हैं। अब नाबी है मेरी बेटी, तो उसकी ये कोहनी निकल गई, किसी का पता नहीं क्या गिरी या क्या हुआ, ये कोहनी निकल गई, और ये जैसे ये है ना, ये इस जगह पे इधर अखरोट सा नज़र आने लग गया, बिल्कुल अखरोट की तरह, और चीखें मतलब किस कदर दर्द से डिसलोकेट हो गई ना, वो कोहनी का जोड़ जो था वो अपनी जगह से डिसलोकेट हो गया, निकल गया। जब वो निकल गया, और मैं ज़ाहिर है कि हम लोग तो भागते हैं ना इमरजेंसी में, हॉस्पिटल की इमरजेंसी में उसको लेके गए, तो उन्होंने कहा कि जी बस वो उन्होंने ऊपर वो उस इमरजेंसी में इतना तो केयर नहीं करते, वो उन्होंने ऊपर वो जो भी है क्रेप बैंडेज वगैरह कर दी और जाएंगे। वो लड़की तो मुंह में ज़ुबान ना डाले, चाँ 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 रो, दर्द उसको बड़ा है।
تو دوست ہمارے قریشی صاحب کے بینگ وکیل، تو دوست ان کا بہت بڑا سرکل ہوتا ہے وکیلوں کا، تو ان میں سے کوئی اچانک تو اس نے کہا کہ کیا ہوا یار، کی ہوا بچی نو کیوں چیکا مار رہی ہے؟ انہوں نے کہا یار اس کی کون نہیں شاید ڈسلوکیٹ ہو۔ اس نے کہا چل میں تجھے لے کے چلتا ہوں۔ وہ ایک اسی طرح کے بندے کے پاس لے کے گیا، وہ انارکلی میں ہماری جو لاہور کی ہے وہاں پہ کہیں تھا، اس کے قریب ادھر ادھر پتہ نہیں کہاں۔ بہرحال میں ظاہر ہے میں نے اس کو گود میں اٹھانا ہے، تو آپ یقین کریں میں نے کہا یا اللہ میں آئندہ کبھی اس طرح کے ظالموں کے پاس نہیں ہوں۔ اس نے پتہ نہیں کیا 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 نہیں کیا، وہ اخروٹ غائب ہو گیا، اور بچی نے وہ چیخیں، وہ اتنی چیخیں کہ بس میں نے کہا آئندہ میں نے کبھی نہیں ان ظالموں کے پاس آنا ہے، جبار ہیں جبار ہیں۔ میں نے کہا یہ جبار ہیں واقعی میں، مطلب کہ جب اپنی طاقت پوری لگا کے اور آپ کو منہ سے بولنے میں بس کر دیں، میں کو بس کر دیں، آپ بس کر دیں، آنکھیں گھور کے مجھے کہے خبردار بولنا نہیں ہے۔ میں کوئی ایڈا وڈا جبار تو میں نے کبھی نہیں دیکھا نہیں۔ خیر وہ جناب اس نے کر دیا، اور اس نے کہا کہ بس یہ تھوڑی سی اس نے کوئی بام ٹائپ کی چیز دے دی کہ اس کو لگا دیں، اور گاڑی میں بیٹھے تو اتنی چھوٹی تھی فیڈر، یعنی کہ اس کو پیالہ آ سکتی تھی نا، تو وہ میں نے فیڈر اس کو دے دیا اور گھر لے گئے۔ گھر لے جا کے میں نے بتایا تو وہ سو چکی تھی، جو اتنی چیخیں مار رہی تھی وہ سو چکی تھی، اور پھر اس کو سونے دی ہم نے۔ ظاہر ہے بچی شکر ہے کہ سو رہی ہے، چیخیں نہیں مار رہی، سوتی رہی۔ جب اٹھی تو اپنا کوئی ٹوائے جو اس کے قریب ٹوائز، اب بچے اس طرح کے بچے کے پاس تو ماں جلدی سے ٹوائز رکھے گی نا کہ تاکہ اس کا دل بہلا رہے اور اس کو درد نہ ہو۔ تو اس نے جناب اسی ہاتھ سے، رائٹ ہینڈ تھا اس کا، اسی ہاتھ سے اپنے ٹوائز پکڑنے شروع کر دیے۔ میں حیران ہو گئی کہ یہ جو اس قدر تکلیف تھی، اب کیا ہوا؟ اس جبار نے میری بات نہیں سنی، اس نے اپنے علم کو یوز کیا۔ اس نے کہا آپ چپ رہیں، آپ نہیں بول سکتے بیچ میں، میرا ہاتھ نہیں پکڑ سکتے، میں جو پاور اپلائی کر رہا ہوں اس کو آپ نے، اس میں آپ انٹروین نہیں کر سکتے، آپ مجھے روک نہیں سکتے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ پریکٹیکلی بتانے کی یہ بات ہے۔ کئی لوگ مجھے کہتے ہیں آپ اپنی فیملی کی، میں کہتی ہوں میری فیملی بھی ان سب کی فیملی کی طرح۔ اگر میں کوئی مثال مجھے پتہ ہے ان کی، اگر میں اپنی خواتین کے ساتھ شیئر کر دیتی تو از اٹ رانگ؟ کوئی بری بات ہے کہ بھئی میں اپنی پسند بشرا از اٹ کوئی غلط تو نہیں ہے نا بات؟ جیسے میری بیٹی ہے ایسی آپ کی بھی بیٹی ہے، تو بلکہ بہت اچھا کلیئر ہو جاتا ہے۔ ایکسپیرینس جو میں نے کیا وہ آپ کو اور مطلب مجھے اور دل سے وہ بول رہی ہوں میں کہ یہ ہوا۔ خیر وہ جناب اپنا بالکل جس کو کہتے ہیں چنگی پلی جس کو کہتے ہیں وہ ہو گئی جناب، پتہ ہی نہیں ہے کہ ہڈی نکلی تھی یا درد تھا یا کچھ تھا، وہ اسی ہاتھ سے کھلونے پکڑ رہی ہے، آرام سے کھیل رہی ہے۔ میں مطلب بڑی وہ ہوئی، میں نے کہا میں اس بیچارے کے لیے اتنی بدوائیں دل سے دے رہی تھی کہ یہ اتنا جبار ہے، اتنا ظالم ہے، کہتی تھی اتنا ظالم ہے، اتنا سا بچہ اتنی چیخیں مارا اور اس کو ذرا پریشانی نہیں ہو رہی، یا یہ ذرا سا اس کے دل پہ نہیں اثر ہو رہا، کتنا سخت دل ہے، سرکش ہے، میری بات نہیں سن رہا۔ سارے لفظ یاد کریں اب جو اس کے مطلب ہیں، وہ سارے میرے دل میں گھومیں کہ یہ اسی طرح کا ہے، یہ فلانا ہے، یہ فلانا ہے، اس کو ذرا سا رحم نہیں آ رہا چھوٹے سے بچے پہ یہ وہ۔ بٹ رزلٹ اس کا کیا ہوا؟ اس کا رزلٹ کیا ہوا؟ وہ جو بعد کا سکون ہے وہ اس جباریت کا رزلٹ اتنا خوبصورت نکلا کہ وہ بچی آرام سے سو گئی، اس کی کونی کا۔ اور اگر وہ یہیں پہ رہ جاتی اس رات پوری کو تو لوگ کہتے ہیں کہ پھر وہ واپس جانی بھی بڑی مشکل ہوتی ہے، بلکہ اس کو جلدی سے کروا لیں، جلدی سے ہو جائے۔ تو اتنی پیاری یہ مثال ہے، اس کو آپ پوری طرح سے اپنے مائنڈز میں دیکھیں کہ یہ کیا ہے، یعنی بعد میں اتنا سکون اس کو مل گیا اور فار ایور پوری اس کی زندگی کے لیے اس کا بازو ٹھیک ہو گیا، ادروائز وہ ڈسلوکیٹ ہوا رہتا اور وہ تو اس کا ہاتھ ختم ہو جاتا، رائٹ ہینڈ مطلب ڈیمیج ہو جاتا اس کا۔ تو یہ ہے ایک مثال کہ اس نے مجھے بولنے نہیں دیا، اپنی پاور کو فلی یوز کیا، طاقت سے اس نے کیا،
اور اس نے میری بات نہیں سنی, مجھے بولنے نہیں دیا, انٹروین نہیں کرنے دیا, اپنا ہاتھ پکڑ کے روکنے نہیں. دل میرا یہی چاہتا تھا میں اس کا ہاتھ پکڑ لوں, پر وہ اتنا مضبوط قسم کا ہاتھ ڈالتا تھا کہ میری جرت نہیں ہوتی تھی کہ میں اس کا ہاتھ پکڑ لوں, ورنہ ماں اپنے بچے کو اتنی زور سے روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی, جس قدر چیخیں اس نے ماری. لیکن وہ جو لوکیشن پہ جب چلا گیا سکون مل گیا. اب میں نے سوچا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے اپنا اپنے نام کے ساتھ جبار کا, اپنے سارے اتنے پیارے ناموں کے ساتھ, ٹھیک ہے, قدوس السلام, سلام, مومن امن دینے والا, مہیمن کوئی قصور ہو گیا اس میں بھی امن دینے والا, کوئی قصور بھی بندے سے ہو گیا ہے نا, اس کے رزلٹ کے طور پہ جو نقصان ہونا ہے اس سے بھی بچانے والا, مہیمن. عزیز, اتنا پاورفل, اتنا اوور پاورنگ کہ اس کو کوئی اوور پاور نہیں کر سکتا. یہ اس کا مطلب ہے نا عزیز کا, کہ اسے کوئی اوور پاور نہیں کر سکتا, چاہے جتنا مرضی کوئی ٹارزن ہو, کوئی آرنلڈ شوازنگر ہو, کوئی بھی ہو, وہ اس کو اوور پاور نہیں کر سکتا, اللہ تعالیٰ کو اوور پاور نہیں کر سکتا. تو اس کے اگلا جو نام اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے لیے بولا, الجبار. تو جب پھر میں نے غور کیا کہ یہ جو الجبار ہے, یہ یعنی اگر کوئی بھی آپ کا ہمدرد ہوگا, کوئی بھی ماہر آرتھوپیڈک سرجن ہوگا, وہ آپ کی ٹوٹی ہوئی ہڈی کو جو ٹوٹ کے ریزہ ہو جاتی ہے, وہ اس کو بھی جوڑتا ضرور ہے. چاہے آپ کو مہینے کا چاہے 2 مہینے کا پلسٹر چڑھوانا پڑے, وہ کبھی نہیں چھوڑے گا اس ٹوٹی ہوئی ہڈی کو اسی طرح, اگر وہ آپ کا ہمدرد ہے. اگر وہ نہیں ہے اور اس کو کوئی پرواہ نہیں, آپ کی چیخوں سے ڈر کے پیچھے ہو گیا ہے, تو پھر تو نہیں آپ کو فائدہ ملے گا نا وہ والا, ٹھیک ہے نا. اگر ڈسلوکیٹ ہے تو اس کو تو, اور اگر وہ ٹوٹ گئی ہے تو اس کو جوڑتے ہوئے, تو وہ تو نہیں آپ کو پھر فائدہ مل سکتا نا, اگر وہ آرتھوپیڈک سرجن اس کو اسی طرح چھوڑ دے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ الجبار ہے, تو وہ تو بالکل ہی ہمارے بھلے کے لیے. ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے غلط جو کام کرتے ہیں ان سے جس طرح ہڈی ٹوٹ کے نقصان ہونا ہوتا ہے, ویسا نقصان ہمارا ہونا ہوتا ہے, اس سے بھی بڑا نقصان ہو جاتا ہے. جو بھی ہم غلط کام, ہمیں کیوں اللہ تعالیٰ منع کرتا ہے؟ میں بچوں کو, جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں, جب ان کے ساتھ میں انٹریکٹ کر رہی ہوتی ہوں, تو میں انہیں کہتی ہوں کہ یہ آپ کی ماما کو کیا مسئلہ ہے, ہر وقت کہتی رہتی ہے یہ نہ کرو وہ نہ کرو فلاں, اس کو کیا مسئلہ ہے, کیوں ایسے کہتی ہے, یہ چھوڑو, اس کی باتیں مت سنا کرو, یہ نہیں. وہ آگے سے مجھے کہتے ہیں, گرینی آپ ہمیں ماما کے خلاف کر رہی ہیں. میں نے کہا ہاں, تو ایسے ہی بولتی رہتی ہے سارا وقت. یہ آج کہے گی نا کہ بڑی سڑک پہ نہیں جانا سائیکل چلاتے ہوئے, چلے جانا, کچھ نہیں ہوتا. تو ایک بچہ کہتا ہے, گرینی آپ کو کیا ہو گیا ہے, بڑی سڑک پہ جائیں گے, پیچھے سے تیز گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں, وہ تو ہمیں ٹکر مار دیں گی اور وہ تو ہماری ٹانگ ٹوٹ جائے گی, تو پلسٹر, اس سے تو ہمیں بڑا ڈر لگتا ہے. یہ چھوٹا بچہ بالکل. تو میں نے کہا اچھا, تو اس لیے آپ اپنی ماما کی بات مانیں گے. کچھ بچے سوئمنگ بھی کرتے تھے. میں نے کہا آپ سوئمنگ کرتے ہیں؟ تو میں نے کہا آپ ڈیپ واٹر میں کرتے ہو کہ جو شیلو ہوتا ہے اس میں؟ نہیں, ہماری ماما نے کہا ہے خبردار ڈیپ واٹر میں نہیں جانا. میں نے کہا ماما کون سی دیکھ رہی ہوتی ہے, گھس جایا کرو ڈیپ واٹر میں. گرینی آپ کو کیا ہو گیا, آپ ہمیں یعنی چاہتی ہیں کہ ہم وہاں پہ ڈوب جائیں؟ میں نے کہا نہیں, میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ ماما نے آپ کو کہا تھا کہ آپ ڈیپ واٹر میں نہ جانا, اور وہ سامنے نہیں بھی تھی تب بھی نہیں گئے آپ ڈیپ واٹر میں. تو ایک بچہ سوچ کے کہتا ہے, ہاں گرینی, اس لیے نہیں گئے نا کہ دیکھیں وہ ہماری ماما ہے نا, تو وہ ہمیں وہ ہم سے پیار کرتی ہیں نا, تو ہماری سیفٹی چاہتی ہیں نا. اب سنتے جائیں, سیفٹی چاہتی ہیں نا, تو اس لیے پھر ہم کہتے ہیں کہ جو ماما بات کہیں ہم وہی مانیں. تو میں نے کہا یہ, اب میں ان کو کہاں لے کے آئی, یہاں لے کے آئی کہ دیکھو میرے بچوں, آپ کی ماما آپ سے بڑی ہیں, ایکسپیرینسڈ ہیں, اور آپ کو پیار کرتی ہیں, اس لیے وہ آپ کو منع کرتی ہیں چیزوں سے.
ہے نا, جو आप के नुकसान में होती है उसे मना करती है. तो जो अल्लाह ताला है ना हमारा, वो मामा से भी बहुत बड़ा है, बहुत ही उसको खबरें हैं, सारी चीज़ों की उसको खबरें और पता है कि इसका क्या नुकसान है, इसका क्या नुकसान है, इसका क्या. तो वो हमें अगर मना करे तो हमें मना होना चाहिए. तो सारे बच्चे बड़े गौर से, बच्चे बड़े आजकल के माशाल्लाह से इंटेलिजेंट हैं, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत के रास्ते की तरफ की इंटेलिजेंस दिए रखे, हमें भी. तो कहते हैं ग्रैनी ये तो बात आपकी ठीक है. मैंने कहा सबसे बड़ी बात पता है क्या है, एक तो उसे पता होता है सारा कुछ, एक वो बड़ा बहुत है. वो जब आप हाइट पे जाते हैं, कभी एयर आपने ट्रैवल किया हो, तो जब आप हाइट पे जाते हैं तो आपको कितनी बड़ी दुनिया नज़र आ रही होती, कितनी ज़्यादा नज़र आ रही हो. तो मैंने कहा वो तो 7th हेवन पे बैठा हुआ है, इसलिए उसको तो सारी दुनिया ही उसकी नज़र में है. ये भी उन्हें बड़ा पॉइंट अच्छा लगा कि अच्छा इसलिए उसे सारा कुछ पता होता है कि बिकॉज ही इज सिटिंग ऑन द 7th हेवन. जब हम एयर फ्लाइट पे होते हैं तो हमें कितना एरिया, जो हमें छत पे चढ़ के तो अपने घर का इधर का उधर का नज़र आएगा ना, फ्लाइट में हमें पूरा शहर नज़र आ जाएगा. नो डाउट कि चलो वो छोटा छोटा नज़र आएगा, बट आएगा. वो उसकी नज़र तो इतनी तेज़ है कि वो चाहे, वो कहते हैं चट्टान के अंदर हो और राई के दाने जितनी चीज़ हो, लुकमान, सूरह लुकमान के अंदर है, खरदल, राई के दाने जितनी चीज़ हो, और हो भी किसी पत्थर के अंदर या आसमान में कहीं हो, आसमान की वुसअतों में हो, कहीं ज़मीन के नीचे हो, वो उसको देख लेता है. अल्लाह सुब्हानहू व तआला, ये आयत है सूरह लुकमान में, नंबर नहीं मुझे याद, बट ये सूरह लुकमान में. तो वो बच्चे कहते हैं कि यानी ये भी उनको, मैं जहाँ मौका होता है ना तो मैं छोटे छोटे पॉइंट्स बच्चों के डालती रहती हूँ, और वो घुस जाते हैं. सच्ची बात, बच्चों के दिमागों में घुस जाते हैं. तो कहते हैं हाँ ये तो बात है, वो तो वाकई में फिर वो इतनी हाइट में है, वो तो सारा कुछ ही देख सकता है ना, वो तो देखता रहता है. मैंने कहा हाँ देखता रहता है, और इसीलिए और सबसे बड़ा पॉइंट पता है क्या बच्चों, मामा आपको प्यार करती है ना, जी बहुत करती है. मैंने कहा उससे 70 टाइम ज़्यादा अल्लाह ताला आपसे प्यार करता है, इसलिए वो आपको किसी बात से मना करता है. बहुत सी चीज़ों से नहीं मना करता. आप खेलें, आप चॉकलेट खाएं, आप वो हाँ वो कहते हैं लिमिट से नहीं क्रॉस करना, लिमिट से बढ़ना नहीं है, उसमें फिर नुकसान हो जाएगा आपका. तो इस बात से मैंने उन्हें जब यहाँ पे मैं ले आई कि भाई अल्लाह की बातें माननी चाहिए और सुननी चाहिए. तो अब आप लोग तो बच्चे नहीं हैं ना, आप लोग तो बहुत बड़े हैं. अब आप मुझे समझाएं कि क्या अल्लाह ताला इतना अलीम, इतना खबीर, अलीम, इल्म उसका इंतहा को पहुंचा हुआ है, खबर उसको हर चीज़ की इंतहा तक है, जो आपके दिलों में है वो भी उसको पता है. ठीक है ना, वो जानता है. अलीम बिमा फी सुदूर, इस तक भी है, आपके सीने में कोई छुपी बात वो भी उसको पता है. इस तरह का जो, और वो रहमान है, उसके अंदर से जैसे चश्मे में से उबल के पानी निकलता है, इस तरह उसकी रहमत उबल के बाहर निकल रही है इंसानों के लिए. और रहीम कि उसकी ऐसी नदी रहमत की चल रही है कि जो कभी भी ड्राई नहीं होगी, हर वक्त वो चलती रहेगी, हर किसी के लिए चलती रहेगी. हिंदू, सिख, ईसाई, काफिर, मुसलमान, हर एक के लिए चलती रहेगी. उस नदी में जो हाथ धोना चाहे वो धो ले बेशक. तो इस तरह के अल्लाह ताला से क्या हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम अपने छोटी छोटी ख़ताओं की वजह से, छोटे छोटे गुनाहों की वजह से, छोटी छोटी गलतियों की वजह से हमारे मामलात ख़राब होते जा रहे हैं? होंगे ना, पहले एक गलती करेंगे उससे एक मामला ख़राब होगा, दूसरी करेंगे दूसरा, दोनों जंबल आउट होके इतने बड़े हो जाएंगे, बढ़ते जाएंगे. ऐसे ही है ना कि हमारी गलतियों की वजह से हमारी गोया हड्डियाँ टूटती जाएंगी. अब अगर एक माहिर ऑर्थोपेडिक सर्जन, आपका हमदर्द ऑर्थोपेडिक सर्जन, आपकी किसी टूटी हुई हड्डी को ऐसे नहीं छोड़ देगा, वो उसको इकट्ठा करेगा, आपकी चीखें आसमान पे जाएंगी. वो उसको डिसलोकेट है तो लोकेशन में लाएगा, आपकी चीखें आसमान पे जाएंगी, लेकिन वो आपको छोड़ेगा नहीं ऐसे टूटी हुई हड्डियों के साथ.
ایسے وہ آپ کا رحمان رحیم جبار رب آپ کے ٹوٹے ہوئے بکھرے ہوئے معاملات کو جب اکٹھا کرتا ہے تو ہماری چیخیں جاتی ہیں آسمان پہ، ہماری چیخیں جاتی ہیں۔ وہ دیکھیں اتنا اچھا، اب وہ ہمیں وہ تو یاد نہیں ہوتا کہ ہم نے کیا کیا کرتوت گھولے ہوئے ہیں۔ جب وہ ان کو اکٹھا کرتا ہے تو جیسے آرتھوپیڈک سرجن آپ کا آپریشن کرتا ہے اور آپ کو تکلیف پہنچتی ہے، ایسے ہی آپ کو اس الجبار کے اپنے ہمارے معاملات کو جب وہ جوڑتا ہے، جب انہیں ریپیئر کرتا ہے، دیکھیں وہ ریپیئر کر رہا ہوتا ہے نا، آرتھوپیڈک سرجن ریپیئر کر رہا ہوتا ہے نا، ایسے ہی اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے جو معاملات ہیں ان کو ریپیئر کر رہا ہوتا ہے کہ بیڑا غرق اس کا نہ ہو جائے پورے کا پورا، میں اس کو ریپیئر کر دوں، پھر ریپیئر کر دوں، تو جب پھر ہمارے اوپر یہ ٹائم آتا ہے کہ وہ ہمارے معاملات کو ریپیئر کر رہا ہوتا ہے تو ہماری چیخیں آسمان پہ جاری ہوتی ہیں اور ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہائے ہمارے ساتھ کیا ظلم ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہے اصل میں جبار کا مطلب۔ کیا کچھ سمجھ میں آیا؟ کہ وہ ہمارے جیسے ہڈی جوڑنے والا کبھی نہیں چھوڑے گا آپ کو ایسے، ٹھیک ہے، اگر وہ واقعی میں علیم ہے، اگر اس کو علم ہے کہ ہڈی نہ جوڑنے کا کیا نقصان ہے، تو وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا۔ ایسے ہی ہمارا خبیر، علیم، غفور، غفار، رحمان، رحیم اللہ سبحانہ وتعالی الجبار بھی ہے، اور وہ اس لیے ہے تاکہ وہ ہمارے بکھرے ہوئے اور ادھر ادھر پھیلے ہوئے معاملات کو سمیٹ لے، انہیں ریپیئر کر دے، تو پھر ہماری تھوڑی چیخیں نکلتی ہیں تو ہم چاں چاں کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، بس میں نے آپ کو پورا ہی تقریباً یہ کر دیا ہے۔ میں اس لیے دیکھتی ہوں کہ کہیں کوئی، ہاں یہ ایک حدیث ہے، حدیث کے الفاظ ہیں یہ، اللہم اجبرنی واہدنی، یقین کریں کل مجھے اس کا مطلب سمجھ آیا، مجھے کل مطلب سمجھ آیا۔ میں کہتی تھی یہ کیا یعنی کہ جبار والی ہے کچھ، میں یہ دعا یہ میں نہ مانگوں دعا، تو لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے مانگیں، اگر میری کوئی ہڈیاں ٹوٹ پھوٹ کے، میرے کوئی معاملات بکھر بکھر کے ریزہ ریزہ ہو گئے ہوئے ہیں، تو میرے اللہ ان کو اکٹھا کر دے، وجبرنی، ان کو اکٹھا کر دے، واہدنی، اور مجھے ہدایت دے دے، آئندہ میرے حالات ایسے نہ ہوں کہ مجھے تیری جباریت کی ضرورت پڑے۔ تو یہ کل میں نے کہا کہ ہوں تو میں دعا ضرور مانگا کرنی ہے کہ اللہ جی جو تو نے پہلے سارے معاملات درست کر دیے، اکٹھے کر دیے ہیں میرے، لیکن بات یہ ہے کہ انسان کرتا رہتا ہے، اس سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، بہت سی تو وہ ویسے ہی معاف کر دیتا ہے، لیکن کچھ کو اصلاح کرنے کی، ریپیئر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے پھر وہ ریپیئر کرتا ہے، اور پھر ہم اس سے شور مچاتے ہیں، دکھ تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ لیکن میرے خیال میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوتے تھے کہ مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے کہ جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو وہ صبر کر جاتا ہے، اور جب اس کو نعمت ملتی ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے، تو وہ دونوں حالتوں میں مومن کا معاملہ، لیکن انہوں نے کہا مومن کا معاملہ عجیب ہے، مسلمان کا نہیں کہا، مومن کا معاملہ، جو پکی بات ہے کہ اللہ کی باتیں مانتا ہے اور اس کو تو مانتا ہے اور اس کی باتیں بھی مانتا ہے، اور یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کا بندہ ہوں، وہ میرا رب ہے، تو پھر اس کا معاملہ کہتے تھے عجیب ہے کہ دونوں حالتوں میں وہ ون ون سچویشن میں صبر کر جاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے، اللہ اس کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ ان اللہ مع الصابرین ایک دفعہ بھی ہو تو ہمیں پتہ ہے کہ یہ پکی بات ہے، لیکن کتنی ہی دفعہ ہے ان اللہ مع الصابرین۔ اور جو دوسرا ہے معاملہ، جب اس کو راحت پہنچتی ہے، جب اس کو کوئی آسانیاں ملتی ہیں تو وہ شکر ادا کرتا ہے، تو دونوں ہی حالتیں کتنی پیاری ہو گئیں۔ تو وہ یہ کہتے ہوتے تھے، اس لیے کبھی آپ کو کوئی تکلیف آئے، کوئی بھی تکلیف آئے، تو آپ نے سب سے پہلے یہی سمجھنا ہے کہ یہ میرے ہی کسی ہاتھ کے کام کا یا میرے دماغ کے کسی فطور کا نتیجہ ہے، یہ تکلیف میرے پہ آئی ہے، تو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ہی کہنا ہے
کہ تو نہیں نا انصافی کوئی نہیں اللہ کر سکتا کسی کے ساتھ اور کبھی نہیں کرتا، میں ہی خطا کار ہوں، میرے سے ہی کوئی نا انصافی ہو گئی ہے جس کا یہ نتیجہ مجھے بھگتنا پڑا۔ اور آپ لوگوں کو پتہ ہوگا کہ یہ سورہ یونس کی سورہ یونس میں نہیں ہے یہ دعا، یہ اور یونس علیہ السلام کی دعا ہے، بہرحال یہ ہے نا، جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں مانگی تھی۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر وہ یہ نہ ایڈمٹ کرتا کہ میں ہی ظالم ہوں، میں ہی نا انصاف ہوں اور تو سبحان ہے، تو وہ قیامت والے دن تک مچھلی کے پیٹ میں ہی رہتا۔ پتہ ہے نا آپ لوگوں کو، یہ بھی آیت ہے۔ تو ٹھیک ہے جی، پھر آج ہمارے الجبار سے ہم نے یہ کہنا ہے، یہ دعا کرنی ہے، اللہم اجبرنی وحدنی۔ ٹھیک ہے جی، تھینک یو جی فار لسننگ، اللہ حافظ۔